अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। नए और पुराने पाकिस्तान की बहस होते होते आखिर बजट 2022-2023 पेश कर दिया गया है। मिफ्ता इस्माइल साहब वज़ीर ख़जाना जिन्होंने आज बजट पेश किया है, उन्हें एक दफ़ा पानी पीने की भी ज़रूरत महसूस हुई और उनका कहना था कि हम कोशिश कर रहे हैं कि बजट ऐसा हो जिसमें आम आवाम को एक सहूलत फराहम कर सकें, इसके साथ साथ जो गरीब है उसके लिए कुछ कर जाएं, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इंतहाई परेशान रहते हैं और रातों को जागते रहते हैं। उनका ख्याल है कि पाकिस्तान की जो आवाम है वो इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं, इसलिए ऐसा बजट पेश किया जाए जो कि आम आवाम के लिए हो। आम आवाम बजट क्या है, इसके जो फिगर्स हैं और नंबर्स हैं, इसके गोरख धंधे में जाना ही नहीं चाहते। वो तो ये चाहते हैं कि उन्हें ये पता चले कि उन्हें आटा, दाल, चीनी, चावल सस्ता मिल रहा है, चाहे वो कोई भी हुकूमत हो। नए पाकिस्तान की बहस रही, पुराने पाकिस्तान की बहस रही। बाज़ लोगों का ख्याल ये है कि इस वक्त पेट्रोल इंतहाई महंगा हो चुका है, हमने साइकिल ख़रीद ली। लोड शेडिंग मुसलसल हो रही है, हमने हाथ का पंखा खरीद लिया। मुसलसल लोड शेडिंग के बाद हमने लालटेन खरीद ली है। क्या हम पुराने नहीं, बहुत ही पुराने पाकिस्तान में जा चुके हैं और हम दोबारा से नए पाकिस्तान में या बेहतर पाकिस्तान में कैसे जा सकते हैं? तो नए और पुराने पाकिस्तान की इस बहस से हटकर बेहतर पाकिस्तान में कैसे जाया जा सकता है? क्या ये जो बजट पेश किया गया है इसके फिगर्स पर जाने के बजाय बराह रास्त इस वक्त हम बात करने की कोशिश करेंगे कि क्या एक आम आदमी उसको कोई फ़ायदा हुआ है, कोई उसका भला हो सका है? गरीब के हवाले से क्या उसको अब सुख और चैन नसीब होगा या वो इसी तरह से तरसता रहेगा? क्योंकि कहा यह जा रहा है मिफ्ता इस्माइल साहब की जानिब से कि हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत ना सिर्फ जो पैसे दिए जा रहे थे वो दे रहे हैं, बल्कि एक आम आदमी जिसकी 40,000 रुपये तनख्वाह है उसे हम 2,000 रुपये देंगे। क्या 2,000 रुपये किसी एक आम शहरी के लिए, एक शख्स के लिए काफ़ी हैं कि वो अपना गुजर बसर कर सकेगा? क्या उस 2,000 रुपये के एवज़ वो पेट्रोल डलवाएगा, बिजली की कीमतों में जो इजाफा हो रहा है वो अदा करेगा, मजीद टैक्सेस जो लगेंगे वो देगा? अलबत्ता दूसरी जानिब अगर हम देखें चैम्बर ऑफ कॉमर्स की अगर हम बात करते हैं, उन्होंने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ज़ुबैर मोतीवाला साहब और दीगर जो वहाँ पर मौजूद थे उनका ये कहना था कि बजट जो है वो काफ़ी माकूल है, बेहतर बजट उनको लगा। और उन्होंने कहा कि बजट बेहतर है, जिस तरह का हम सोच रहे थे या जिस तरह के हमें खदशात थे, कम अज़ कम वो चीज़ नहीं आ सकी है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने इस दफ़ा, बल्कि उनमें से बाज़ जो ताजिर बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि पहली दफ़ा हुकूमत पाकिस्तान ने ताजिरों से बराह रास्त रब्ता किया और उनके साथ मिल बैठकर उनकी तजावीज़ पर कुछ अमल किया है, जो कि उनके जो शेड है वो बजट में नज़र आया है। क्या बजट के अंदर सनतकारों को रिलीफ मिला है, ताजिरों को रिलीफ मिला है, आम आदमी को रिलीफ मिला है, पाकिस्तान को रिलीफ मिला है या नहीं मिला है? इस पर हम बात करेंगे। तारुफ करा दूं, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नदीम बाकी मौलवी साहब, माहिर माशियात हैं। जनाब खुश आमदीद कहेंगे सर आपको। थैंक यू वेरी मच। और बहुत सारी फिगर्स लेकर आए हैं, लेकिन मैं फिगर्स ज़्यादा रखने के बजाय आम बात करने की कोशिश कर रहा हूं कि एक आम आदमी ये जान सके, समझ सके कि उसके लिए कुछ आसानियां हुई हैं या नहीं, क्योंकि बहुत से लोग फिगर्स पे जाना नहीं चाहते। तो हम देखते हैं कि क्या फिगर्स लेकर आए। इनके साथ तशरीफ रखते हैं मेहताब अहमद चांदीवाला साहब, तजियाकार हैं। सर मेहताब साहब बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए, और चूँकि आप जो तजिया देंगे वो आम दुकानदार से लेके ताजिरों के हवाले से भी होगा, यकीनन जो हमारे ताजिर बरादरी के साथ एक आम आवाम के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होगा। नदीम साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल है, एक आम आदमी जो है वो चाहता है कि उसके लिए बेहतरी हो। क्या आप समझते हैं कि 2022-23 का जो बजट पेश किया गया है आम आदमी के लिए बेहतरी का कुछ सामान करके जा रहा है? मैं आपको बहुत ही आसान अल्फाजों में, क्योंकि जो बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट हैं जो पिछले 70 सालों से पाकिस्तान को चीन जापान बना चुके हैं, वो तो मैं हूं नहीं, तो मैं आपको आम अल्फाजों में बताऊं कि इकोनॉमिक्स में कहा जाता है वांट्स एंड नीड्स, ठीक है? और कहते हैं कि अगर अच्छा बजट है तो टैक्सेस देने के बाद आप अपने नीड जो है ना 50% अगर आप अपने नीड को खर्चा कर रहे हैं, यानी जो आपकी तनख्वाह है 50% आपने नीड का मतलब है ज़रूरत की चीज़ें, खाना पीना, बच्चों की स्कूल हो गई, तालीम हो गई, बिजली का बिल हो गया, सारी तनख्वाह में से टैक्स देने के बाद अगर आप अपनी 50% तनख्वाह अपनी ज़रूरतों पे हटाते हैं, लगाते हैं, तो फिर और उसके बाद दूसरी जानिब आते हैं वॉन्ट्स यानी कि लग्जरियस चीज़ें, बच्चों को खिलौने चाहिए, बेगम साहिबा को अच्छा सा फ़ोन, कपड़े, और जाहिर है मर्द आसाइशें, ठीक है? और फिर हम कहते हैं कि जनाब 20%
اگر اس کے بعد بھی پیسے بچیں، یعنی کہ آپ نے بینک میں رکھا سیونگ کے طور پہ یا آپ نے کریڈٹ کارڈ یا قرضے دے رہے ہیں، تو ہم کہتے ہیں بڑا زبردست بجٹ ہے. اور یہ ہم نہیں کریں، پوری دنیا کہتی ہے کہ یہ بجٹ عوامی بجٹ تھا، اس سے جو ہے 20% لوگوں کے پیسے بچ رہے ہیں، سیونگز ہو رہے ہیں. اب آئیے پاکستان کی طرف، بڑی بڑی باتیں ہیں، جی ڈی پی 5%، 6%. جناب تو آدمی آج غریب کیوں ہے، پریشان کیوں ہے؟ اتنی جی ڈی پی بڑی اچھی ہو گئی ہے. کیونکہ میں جی ڈی پی کے اوپر ابھی کیلکولیشن کروں گا، جیسے کہ آپ نے کہا نہیں، کیونکہ میں تو نمبرز بھی لایا تھا کہ چلیں کوئی اچھا، ہم اکانومسٹ سے بھی ذرا لڑیں گے، کیونکہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ بینکر ہوتے ہیں، جتنے بھی اکانومسٹ ہوتے ہیں وہ بینکر ہوتے ہیں، اور فائنانس سیکرٹری جو ہے وہ بیوروکریسی سے اوپر آتے ہیں. تو رہا سوال کہ فائنینشلز کے بارے میں تحقیقات کرنا، ورک کرنا. اور اکانومسٹ کا کام کیا ہے؟ اکانومسٹ کا کام یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی وسائل ہے اس کے اندر آپ نے ایک بجٹ بنانا ہوتا ہے، پلاننگ بنانا ہوتا ہے، تاکہ ملک ترقی کرے، تاکہ عوام ترقی کرے. چلیں میں یہ چاہوں گا، بالکل آپ بہت محنت سے فگرز لے کر آئے، جی عوام کو ضرور بتائیں آسان الفاظ. چلیں میں آسان الفاظ میں بتا دوں. جناب عمران خان صاحب نے جو ہے نا جناب 40% پیٹرول کی قیمت بڑھائی، انہوں نے 60% بڑھا دی. عمران خان صاحب نے بجلی کی قیمتیں بڑھائی 50%، انہوں نے 55% بڑھا دی. ماشاءاللہ تھوڑا سے 5-10 کا فرق آ جاتا ہے. کام دونوں بڑی محنت سے کر رہے ہیں. اور رہا سوال پھر اس کے بعد ہم کہیں گے کہ جناب ٹیکسٹائل میں بڑا گروتھ آیا. جناب ٹیکسٹائل کے لوگ جو ہے وہ بجلی کی قیمت دے رہے ہیں جو بنگلہ دیش اور انڈیا میں، یہ عمران خان صاحب نے ان کو دیا، یہی حکومت دے رہی ہے. مگر ہمیں کتنا دے رہی ہے بجلی؟ عام عوام کو جناب ہم لوگ دے رہے ہیں 28 روپے یونٹ، یعنی کہ ایک اندازے کے حساب سے وہ دے رہے ہوں گے 12 سے 14 روپے یونٹ، اور عام عوام دے رہی ہے 28 روپے. زبردست بجٹ ہے جناب. لوڈ شیڈنگ جو ہے نا کسی کارخانے میں نہیں ہوگی، مگر ہر غریب کے گھر میں ہوگی جو بیچارہ کارخانے پہ جائے گا. اب آپ سوچئے یہ کتنی اچھی بجٹ بنائی ہے کہ آپ نے سارا لوڈ جو ہے نا عوام پہ ڈال دیا. جناب ایکسپورٹ بھی تو بڑھانے ہیں. اب جب آپ ایکسپورٹ بڑھاتے ہیں تو کیا ہوگا جناب کہ جو چیزیں آپ کے ملک میں ہیں وہ باہر ملک میں بیچ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے اپنے ملک میں وہ چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، کیونکہ سارا اچھا مال، چاہے کینو ہو، سیب ہو، آم ہو، کچھ بھی ہو، سبھی ایکسپورٹ ہوتا ہے. اچھا اب ہمارے ملک کے لیے کیا ہے، عوام کے لیے کیا ہے؟ جناب آئیے عوام کے لیے ہم بات کرتے ہیں کہ عوامی بجٹ میں کیا کیا چیز ہے. بجلی مہنگی ہو گئی ہے، پہلے بھی مہنگی کی تھی. گیس کے تو انہوں نے کہا جناب میں بتاؤں گا، بے فکر رہیں، 30 تاریخ تک وہ بھی بتا دیں گے. پھر ہم بات کرتے ہیں جی فائنینشیل کاسٹ کی. اگر غریب آدمی کریڈٹ کارڈ لیتا ہے، امیر تو لیتا نہیں ہے، آج کل تو غریب ضرورت کے تحت لے رہا ہے، اس کے اوپر بھی ٹیکس لگایا جائے گا. اور پھر کہیں گے جناب یہ تو نان فائلر ہے، فائلر ہے، تو وہ غریب آدمی ٹیکس اس کے اوپر بھی آ رہا ہے. اچھا جو چھوٹے موٹے دکاندار ہیں وہ کہتے ہیں دکاندار بہت کماتا ہے، اس کے اوپر بھی ٹیکس لو. جناب کارخانے والے جو ہیں ان کو تو بڑی مراد دی جا رہی ہے، مگر چھوٹے جو دکاندار ہوتے ہیں پھر کہتے ہیں جی دکاندار چیزیں مہنگی کر رہا ہے. اگر دکاندار ٹیکس دینا شروع کرے گا، میں نہیں کہتا کہ ٹیکس نہ دے، مگر اس دکاندار کو بجلی بھی دیں، آپ جیسے کارخانے والوں کو دے رہے ہیں آپ ان کو بھی اسی ریٹ پہ دیں جو دکاندار کو دے رہے ہیں. یہ نہیں کہ ٹیکسٹائل والے آپ کے کوئی چہیتے ہو گئے پھر یکا یک آپ اچانک سے کہتے ہیں کہ جناب ساری چیزیں امپورٹ بند کر دیں. بسکٹیں کھائیں گے تو وہی کھائیں گے جو تھیلی میں سے 4 دانے نکلتے ہیں، اس سے زیادہ جو ہے امپورٹڈ جو ہے نا سستا پڑتا ہے. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جناب جو امریکہ کی مثال لیں، چین کی مثال لیں، وہاں پہ لوگ گاڑیاں امپورٹ کیوں کرتے ہیں جناب؟ ان کی تو سب سے بڑی کارخانے ہیں فورٹ کی مشیگن میں، پورٹ امریکہ میں، تو پھر وہ امپورٹ کیوں کرتے ہیں؟ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کی عوام کو سستی گاڑی ملے. اچھا لیکن محمود صاحب اس میں ایک اور چیز جس کے بارے میں ندیم صاحب کہا جا رہا ہے کہ 3,000 سے 10,000 جو ہے وہ ایک دکاندار اس پہ فکس ٹیکس لگایا جائے گا، اور یہ ایک مناسب تجویز بھی کہی جا رہی ہے، تو یہ آپ کے خیال میں مناسب نہیں ہے؟ بالکل مناسب ہے، مگر اس دکاندار کو آپ چیزیں بھی تو دیں. آپ دیکھیں وہی بات ہوتی ہے کہ جناب ہم عوام کو جو ہے 2,000 روپے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے 2,000 روپے دے کے آپ اس کو دیکھیں گے اس کے اخراجات کتنے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے آپ نے ایگریکلچر ٹیکس جو ہے نا جو زمینداروں کا وڈیروں کا ہے اس کے اوپر تو آپ اور مواد دیتے جا رہے ہیں، کوئی نہیں ہے. ایگریکلچر ٹیکس کیوں نہیں لگاتے ہیں؟ ٹھیک ہے سر، میں چاہوں گا کہ مہتاب صاحب کا بھی ذرا سا تجزیہ لے لیں کہ کیا سارے صورتحال ہے. سر کیا کہیں گے 2022 سے اس بجٹ کیسا لگ رہا ہے؟ دیکھیں جی بجٹ تو ہر سال آتا ہے اور اسی طرح ڈیبیٹ ہوتی ہے، اس کے اندر بات چیت ہوتی ہے، لیکن عوام کو اس کا ڈائریکٹ کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. حکومت کو اصل میں کیا ہے، عوام کو جب تک ڈائریکٹ
جو ہے اس کے فائدے نہیں پہنچیں گے تو عوام تو بے چین رہے گی. پہلے بجٹ آیا، یہ چیز ٹیکسیز، وہ ٹیکسیز، یہ ریلیف، وہ ریلیف، یہ سب چیزیں بجٹ کی حد تک رہتی ہیں. بجٹ کے بعد ٹیکس تو رہتے ہیں، ریلیف نہیں ہوتے، ریلیف کہیں پتہ نہیں چلتا. گورنمنٹ نے ہیلتھ کے اوپر کیا رکھا ہے، ایجوکیشن پہ کیا رکھا ہے. اصل میں ہمارا مقصد اصل یہ ہے کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن. دنیا کے اندر جو بھی قومیں ترقی کرتی ہیں، اور آج جس قوم کی ہم بات کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر یہ ہے جس کو برا کہتے ہیں، اس قوم کی ہسٹری پڑھیں، اس کے اندر ان کا جو بجٹ ہے تعلیم کے اوپر اور ہیلتھ پہ کتنا ہے. ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے ہم تھرڈ ورلڈ کے لوگ ہیں، ہم اتنا بجٹ افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن ہم کہیں سے غیر ترقیاتی بجٹ کو کم کر کے ہمارا سارا بجٹ جو ہے اس سائٹ پہ، ان 2 سائٹوں پہ ہونا چاہیے. بالکل. اچھا سر، میں اس کے علاوہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جو عام تاجر ہے اس کے کیا جذبات ہیں اس بجٹ کے حوالے سے. ایک چھوٹا سا بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آتا ہوں تو آپ سے کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے.